سالم الجمال ويا سيد البشر من وجهك المنير لكاد نور الكمال لا يمكن السنة كما كان حقا بعد الخدع بزرق الدين قصة مختصر معزز ومكرم لائق سب تعظیم و احترام حاضرین و ناظرین بزرگ حضرات نوجوانان ملت اسلامیہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ جزاکم اللہ خیرا واحسن الجزاء بحمد حمد و ثنا اللہ عز و جل وحدہ لا شریک خدا عز و جل رسول یہ بھی قادر متعلق رب لم یزل پروردگار رحمان آج ایسی جمعہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم عظیم المرتبت دہ نصیب سکور اللہ رب العزت کرنے اس ہم کس رحمت اس امید اللہ ہم کس فضیلت اس برکت اس مغفرت اس امید اللہ بے انتہا حمد و ثنا اس پالنہار خدا اس پنس اول قدرت سندر یکتا تی یگان چھو یس نکل شریف چھو نزاد سندر نصفات اندر نالوہیت سندر نبہدویت سندر لم یبد ولم یولد خدا چھو یس وہو علا کل شئن قدیر خدا چھو تبینی آز سنو بے حد حمد و ثنا و پتلسن بیش بہاد رود سلامن از بشت برسات برسات کا کاری کونین حضرت احمد مجتبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جن ذات اس میرے رحمت فضیلت جمی اولیاء کاملین مجتہدین مشائخین اللہ رب العزت خدا کرن یہ درجات بلند جب دین اسلام اس وقت وقت وزوی جان یعنی کر ان خون سے اقسام مفینین اسلام بول اور اس کس فرق تعلیم اللہ رب العزت دین اس عمل کا نور توفیق تو سامین اعظام اللہ رب العزت سے مقدس کتاب اندر ہے قرآن مجید اندر فرمایا کریمہ سوئے آئے کریمہ جو اس گزشت جمعہ کی فرمان اس یا ایوہ الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم والذین من قبلکم لعلکم تتقون اللہ رب العزت جبان فرمان اہلو کو ناس دبیلو مخلوق اس من خطاب اے لوگو اپنے پروردگار سے اپنے پروردگار کی عبادت کرو پنس رب سز کرو عبادت یہ مدوئی بعد کیو بیئیم تحبروچ اس اللہ رب العزت جو خطاب کرن اے لوگو عبادت کرو خدا عزو جلال سنز بندگی کرو محبوب برحق سنز عابد بنو معبود جو ذات پاک حضرت اللہ جل شانہ جو سو خدا یہ تو عبادت کرنا ہو یہ تو عبادت اور
بیٚیہِ تِم یِم تۄہہِ برونٛٹھ آے، بیٚیہِ یِم تۄہہِ برونٛٹھ آے. یہِ چھُ اَمہِ آیہِ کٔریٖمُک مانا، یَتھ اُمیدَس پٮ۪ٹھ کہِ تۄہہِ میلہِ پرہیزگٲری، عبادتَس یِہٕنٛز میلہِ تۄہہِ پرہیزگٲری. تُہۍ بٔنِو تقوا شار، تُہۍ بٔنِو وفادار خۄدا تہٕ وفادار محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. رب چھُ بیان فرماوان الذی جعل لکم ارضا فراشا، بہٕ چھُس سُہ خۄدا ییٚمۍ زٔمیٖن بَنٲو تُہٕنٛدِ خٲطرٕ فرٕش. ییٚمہِ آیہِ تۄہہِ پَکُن چھُو پَسنٛد تَمہِ آیہِ چھُوا زٔمیٖنَس پٮ۪ٹھ پَکان؟ ییٚمہِ آیہِ تۄہہِ خۄش چھُو گژھان لَر ترٛاوٕنۍ اَتھ فرشَس اَتھ زٔمیٖنَس پٮ۪ٹھ، تَمہِ آیہِ چھُو ترٛاوان. بیٚیہِ چھت بَنوو خۄداوَنٛدِ کٔریٖمَن آسمان، چھت بَنوو خۄداے سٕنٛز قۄدرَت. ستوٗنو وَرٲے، کالمو وَرٲے، پِلرو تہٕ تھمبو وَرٲے یہِ چھت، یہِ آسمان، یہی بہت بڑا قُدرت کا نظارہ ہے. قُدرتِ کامِلہ اگر وٕچھِنۍ آسہِ، رب چھُ بیان فرماوان آسمان أنٛدرٕ کٔرمو بٲرِش نٲزِل، روٗد نٲزِل، مِنَ السَّمَاءِ مَاءً، یعنی آب چھُ سو ترٛاوان آسمان أنٛدرٕ تۄہہِ تاکہِ فأخرج بِهِ مِنَ الثَّمَرَاتِ، تاکہِ تُہۍ وۄپدٲیِو اَتھ زٔمیٖنَس پٮ۪ٹھ مُختٔلِف قٕسمُک رِزِق، مُختٔلِف قٕسمٕکۍ پھل. چھُ رۄب بیان فرماوان رِزقن لوٚگُم فلا تجعلوا لله اندادا، تاکہِ تُہۍ کٔرِو یہِ رِزق حٲصِل. زٲنِتھ مٲنِتھ لله اندادا وانتم تعلمون. زٲنِتھ مٲنِتھ بٔنِو نہٕ تُہۍ، کٔرِو نہٕ تُہۍ اللہ رب العزتس سۭتۍ برابری کینٛہہ، یعنی تۄہہِ روزِ ایمان اَمہِ آیہِ کہِ أسۍ چھِ خۄداوَنٛدِ کٔریٖمَن پٲدٕ کٔرمٕتۍ پَنٕنہِ عبادت خٲطرٕ، اور سامان چھِنہٕ مہیا کٔرمٕتۍ اَسہِ، آسمان أنٛدرَے چھُ آب ترٛاوان. یہِ زٔمیٖن بَنٲوٕن سانہِ خٲطرٕ فرٕش، بیٚیہِ بَنٲوٕن یہِ سانہِ خٲطرٕ سُہ کھیتی، سُہ زٔمیٖنہِ ڈوٗر. اگر تۄہہِ تَگہِ، رۄب چھُ بیان فرماوان نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمو مَزْعَرُ الْآخِرَة، یہِ چھِ ٲخرَتٕچ کھیتی تیٚلہِ. یہِ زٔمیٖن خاک چھُو تۄہہِ، یہِ زٔمیٖن ڈوٗر چھُو تیٚلہِ تۄہہِ ٲخرَتٕچ پوٗنجی، ٲخرَتٕچ کھیتی. یعنی یُتھ تُہۍ اَتھ ؤنِو تِتھُے لٔڑِو تُہۍ پَدا آخرَتَس اَندَر، محشر کِس مٲدانَس اَندَر. یہِ چھُ اَمیُک لفظی مانا، یہِ چھُ اَمہِ آیہِ کٔریٖمُک لفظی. چوٗنٛکہِ آز چھُ ماہِ شوال چَلان، یَتھ ماہِ شوالَس اَندَر چھِ عظیٖم واقعات سَپٕدمٕتۍ. أم المؤمنين حضرت عائشة صدیقة رضی اللہ تعالیٰ عنہا، أہُنٛد نِکاح یَتھ رٮ۪تَس اَندَر یَتھ ماہِ شوال چھِ وَنان، آز چھُ غالِباً نٔیِم، یَتھ رٮ۪تَس اَندَر گوٚو نِکاح عائشة صدیقة رضی اللہ تعالیٰ عنہاس حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ. اور یِہوے چھُ سُہ رٮ۪تھ میانیو عزیٖزو، میانیو بُزرگو، ییٚتھۍ رٮ۪تَس منٛز کوٚر حضوٗر علیہ الصلوٰۃ والسلامو شہرِ طایفُک سفر شروٗع. یَتھ طایفہِ کِس بازرَس اَندَر وجوٗد محمد عربی
بدن جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم لہو لہان آو کرن یعنی خون مقدس آوان زخمی آو کرن محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دین جوز دعوت دیوان حق جوز دعوت دیوان اچھو سوئی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یوس صفحہ چی پہاڑی پر خود اور فرمون کو مکہ لوگوں قولو لا الہ الا اللہ دیو سا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ اے مکہ نا ہنجارو اے لا تس پرستش کرن والو اے مناقص پرستش کرن والو اے حبل مانن والو یمنا جون خدا خدا جون یقتات یدان خدا جون کن خدا جون اللہ سمد خدا جون وہو علا کل شعین قدیر وہو علا کل شعین محیط خدا جو لم یلد ولم یولد اور یوی جو سویت یتمز گزوی بنی کیکا دو گزوی احد جنگ احد غالباً پندہیم شوال یمی رتن پندہیم جنگ احد سپد مد احد پہاڑ کس دامن سندر خرسمن اسپائی مدین پیٹن چو تقریباً زمین دور احد پہاڑ ام کسی دامن سندر سپد یہ جنگ یہ وہ سو جنگ چونکہ ام خدری یہ وہ جمعہ لیکن اشارتن کربارز یہ وہ سو جنگ جنگ بدر جنگ بدر اسم زبردست نقصان تو کفارو بڑھ بڑھ سرخیم تو سرکشین لیڈر آئے واصلی جہنم کرنے جنگ بدر سندر صدق کفار یہ اندر صدا صاحب رسول شہادت اسائی وات نام جنگ بدر اسمن زبردست نقصان زبردست مال غنیمت بنا مسلمانوں تا جنگ سندر ماہ رمضان کے صدقے میں جنگ بدر اسمن ان پتن زبردست اناد بدوس شرارت تمن قریشین تمن کفارن یمائش زاگی یمائش منصوب بناوان کی یوتائم میں اس بدل ہمو عمی یخصوش بدل اس من زبردست نقصان پر دلن تو تائم بھی ہمو کیا اور یہ آئے لیکن عمی منصوب پتہ لے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم برا میں شو یہ جنگ احد بیان کرم کیا لیکن میرے عزیز و میرے بزرگو یہ جنگ احد گو اٹھ انادس اٹھ شرارتس پر یک اندر ظاہرن ولی نقصان تبیو تلن رسول کائنات صلی اللہ علیہ وسلم سنسر جماعتس یت اندر کوئی یہ سید سمجھئی کیا دندان مبارک دیگوئی شہید اٹھ جنگ احدس اندر روئی ناز گو لہو لہان متعدد اکابر اصحاب رسول اللہ شہادت ابو دجانہ ہی صحابیان سعد بن ابی وقاص وقاص ہی صحابیان حضرت حنزلہ یمس غسیل الملائک اشمن یمس غسل دیت فرشتو یم اکابر یم بڑ بڑ عظیم صحابی وہ شہادت زہری آو ولی نقصان لیکن سنگی جز فتح ای جنگی اوپسی اندر لوگ عظیم فتح ام اسلامی لشکرن دیبیو تیل کیا گل تیل کیا اس پر نقصان اب ایشو علماء آب سنت آت کش پر توجہ تھوڑیزو سپرس دیما زور دیما کہ بھئی نبی کا بھنو حقیقی اطاعت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم بنو
وفادار محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم بنیو اور شاہ کر زوری وادن سرابر چونک گئی آج جنگی مہدس اندر سرابر چونک اے آخ محبولی قوتائی کرس اصحاب رسولو آج جنگی مہدس اندر یعنی ہم تائی یعنی ہم جنگ زیندس پیٹ لوگ زیندس پیٹ کیا بلکہ زون جنگ تتر بتر گئے کفارن ان لشکر چل تم مال ترون خدی سواری ترائے خدی چل ات پہاڑ اولس پل کن بکر سمجھا مجھ کوشش کوئی دے میں تیر کیا اس چون گئی تمن صاحب سمن دی گیا صاحب سر تے ایسا لا پروا خاتم بدہن دراصل چیئے تو انتی میان خطر تعلیم ریشون اللہ علیہ سنت اہ پر زور دیوان کہ یہ تائن محمد وفادار محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم انسان بنی تو تائن بین دو سکتائی سن تو تائن چھتے میں سکتائی چھن سکتائی پت چھ پتر فاز و فوزن عظیمہ بڑ کام یہ بھی مگر یہ بڑ گرام محمد رسول اللہ سرابر کوتری گئی حضور علیہ السلام روز ہدایت ہوں دی ممی کیچن صحابن تی بسن مورچس پر تھوئی بھی ات پہاڑ چھ ات بہت پہاڑ اس پیٹھ کہنے ات سنگ ہر سب آئی سوشمت اللہ تعالیٰ بھین قبول محد سید یا جماعت اس مشنوی یہ مالی گنیمت لوگ سمراون امان او سخ باز کیچن اتابر تو صاحب راز صاحب سبن حضور فرمومن کہ تو تائن وزیو نا این مورچ پیٹ این دنکر پیٹ این پہاڑ پیٹ بون یا تا تائن تی وشون تی جنگ زینن یا تا تائن تا یہ فرمائی محمد رسول اللہ یعنی پور سیٹسفائی گئی مطمئن گئی مطمئن گئی چھائی مال غنیمت چھ سمراوان مجاہدین اسلام ون کیا ون چھن پروائی ون چھن پروائی کیا یا ای گئی من چون ات اطاعت سانس ات حضورن ہی دی فرما بردنی منس یہ وقت دی بودا منچن پروائی اور یتوی ام بول وقت اور شد بدار بار بنا ان کفار چاسا مکہ ان چی دوخ باز ان چی چاد باز چی مختلف چاد چادان کہ آز یا دور جدید اس منز مسلمان خراب مختلف سیش مختلف منصوب مختلف چالشیم چلاوات مسلمان اس پست کرنے چھو کوشش کرن ام صحابی ویت در ونجن پر آئی کیا کفار آئی بود پھر در اخ مور چھو خالی یکوئی این سرنگ کی اس حمد نموئی پلٹ وار کرو ہم چمالی گنیم سمران اس کن از نسل کامیاب ای کریم و یحی قرآن انگیم آئی اور یک اندر تیرن از دیسا بلش یک اندر کریخت پیگن محمد یا نبی صلی اللہ علیہ وسلم اے میانیوں وفاداروں کسان چویس سپر بینیت کسان چویس پرٹیکشن یس ڈیفینس دی محمد یا نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور اصحاب رسول آئے ابو طلحہ سی صحابی ابو دجانہ سی صحابی آؤ متجد اصحاب رسول زیادہ آئے انسار اندر ایمو گیر کن حضور علیہ السلام اور یک اندر عشق چکا چا حضور چونکہ ان کفارن ان تیرین یا کولین یا توپین ایم نسن یہ بریف کی یہ جنہ تو بوزنی جو از یہ یہ چو تو بوزنی یہ چو شریعت لیکن شریعت بنان رو محمد رسول حضور علیہ السلام فرمان من فرمان اخ میں کن تیر اٹھار یہ تو میں گیر کرو تیرہ نہیں چھو سواپا سے بہنشیوں صاحب صاحب قرآن اشتاک نبی علیہ السلام سانین وجودن گشن ٹکر ٹکر اس کا جنم مجال اس کے رو اٹھار محمد یا نبی صلی اللہ علیہ وسلم شریعت کیا اس میں ہے یہ چوزا شریعت اس منان تھار کریں کیا جی کوئی فرم کل بوٹ کرنے ہمچوں تیر چلاوا لیکن
یمن حقیقی عاشق محمد رسول اللہ یمن سمجھ آمد مبارک زندگی محمد عربی یمن سمجھ آمد دین اسلام محمد رسول اللہ یمن سمجھ آمد دروس پار قرآن محمد رسول اللہ یمن سمجھ آمد عزون خدا بزبان محمد رسول اللہ اجبوز قرآن بزبان محمد رسول اللہ ناز چاچ نبی علیہ الصلوۃ والسلام یمن کے روز کوئی کن رٹ تیر بے انتہائی تیرن اس بارش کرنا یہ وجود ناز گئی چھلنی یہ اندر دندان مبارک کو شہید محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں انا عزیز و میں انا بزرگ و سرس کران یہ جنگ احد کو یہ فرقہ سندر یہ ترتا سندر ام المومنین حضرت سودا اس کا ہم خاندان میں مز جا خاندان میں اس ٹیٹ نبی علیہ الصلوۃ والسلام حضرت سودا ان کی قر وفات یہ ترتا سندر اس چران جمع شوال حضرت سیدہ زینب بنت رسول اللہ حضرت زینب ٹیٹ نبی علیہ الصلوۃ والسلام اس کو ان کی قر انتقال یہ ترتا سندر حضرت حذیفہ حضرت امام زین العابدین حضرت سہیل رومی رحمت اللہ علیہ حضرت بایزید بستامی اور کر میں اجار زین چھ سوریت یہ اندر متعدد واقعات گئی اور متعدد عظیم شخصیتوں تشریف نیو ایم دنیا اندر حضرت جنید بغدادی عظیم ولی اللہ حضرت امام فخر الدین رازی ایک تفسیر کبیر لکھ انتقال انتقال یک ماہ شوال سندر حضرت امیر حمزہ ایک جنگ آدس من یک سند جگر نبر کوڑ ہندہ صاحب این ان پت ایمان امیس کنہ ایسن صحابہ پت اچھان اگر حضور کر پت ملا امیان ایمان عدکر امیر بل جرم ایر بل یود بل جرم حسن کرمت ایک جنگ آدس من اور این حضرت حمزہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ہند کیا وقت اس یہ چھو پتر حضرت حمزہ اوند پتر حضور علیہ آج جنہ سندر جنگ کو اندر سندر جگر کو نسبت کوئی پت چوپ انداز کرو عربی کیا اس نا ہنجا یم کوتا ہر دھرم یم کوتا نا ہنجار اس یم کتا یعنی کت مشرک اس کت درند صفت انسان اس یم اس رحزن رحزن کو ڈاکو یم بلے تعلیمات محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم سے رہبر کیا بلے رحزن اس بلے رہبر ہر طرح اس بلے امام قاتل امام یہ انقلاب گو برپا یعنی آو محمد رسول اللہ یہ مسجد نہ ہی جا یہ گئی زین تو مرد کی دوست این چوب جگر مبارک حضرت حمزہ نم گوشی مبارک چڑنس بینی مبارک نس یہ چڑنس نم چشمان مبارک پجنس بزرگو میانا عزیزو ہی دین چنی یوں ہی آمد استان آج چاہے اس کے سستہ ناو کرن بلا محمد عبدالستار عبدالکریم آج چاہے سہر کا سا ایک دونوں ڈراما دین اس لیکن اس دین کے لیے اصحاب رسول نے خود رسالت ماب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے قربانی دی ہے چشمان مبارک کجنس زبان مبارک چکنس اچھو پہ کیا کرن پرزو جنگ احد پت بنانس مال کیا بنانس مال پتر پانس بل پتر مخچن گرن من نچان تھکنا یا سکر میا نبی سنس ایک اس وفادہ رس پتر نبی ایمان پتر نبی یہ کس وقت ایم سنس ابو سفیان کس کندائی ایمان پت ایمان لیکن منم چمیل گرز کی کس سٹرگل کس مشکت محنت چکمت دین محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خضر اچھا باقی نمازی آز چکا چی آز لڑن دین
کشی دین اونمون عزمو ستت وری امیری کبیر میر سید علی حمدانی علی ہوئے چلے کشیر واتنا انہوں خاطر تو جنگل پیر کی ہے چلے چلیش موت صحیح تو سالم دین امی خاطر یمن قربانی دین اس تیمو بیت تیمو اس پیز نمو مشراوی تو دمیر اس کت از مشراو سری عرصی یا چن مناوی یا تیر قسمت نہیں عظیم حسدی اور شہید یا انتقال کرو یمن عرصی کن دون وندو اس پانو زرو لیکن حقی عرصی یا چن مناوی یہ اس نماز قائم تو دائم تھاون خاطر یہ اس سوئے آزان یا آزانی اقبارن دو آزان ازل سے عشق کا ترانہ رہی نماز فقط عشق کا بہانہ رہی یت مان اخی بہان یت مان اخی نماز یت مان اخ بجس عابد معبود چزا کے پاک حضرت یہ شمیس آیت یا ایوہ الناس عبدو ربکم اللذی اے لوگو عبادت کرو تحصرہ بسیدیم تو عبادت کرو بیکیم یم تحی بروٹ ہے نماز کبرن اندر ڈاف شد رہی سارنی ہند کریٹر سارنی ہند سارے مخلوق خالق شزا کے پاکے حضرت اللہ جل شانہ حضرت امیر حمزہ ان کی یہ اتریا قسندر حضرت عویس کرنی رحمت اللہ یہ اتریا قسندر انتقال حضرت شاہ عبدالعزیز محدث دہلوی رحمت اللہ تعالی یہ تیرے قسندر حضرت امام محمد بن اسماعیل بخاری تی بودن جو بخاری بخاری شریف مسلم محمد اسماعیل بخاری نا تو جو یاد جیمس پورنا حضرت عمر ابن عاص یہ تیرے قسندر حضرت امام ابن سیرین یہ تیرے قسندر عظیم شخصیت اور انتقال یا شہادت اسائی والکنا ہونا رتوس ماہی شمار اور یہ اچھو سویت یعنی حجر اسود یا بوس دین لازمی چاہا اس سے بس آسان حجر اسود آج دوبارہ نصب کرن خانے کعبس من ایک عظیم فتن پاتا رتوس یو ہے رتوس یو ہے اور نصب کرن وہ اسلام محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور یوں ہی یاد تھے جو میں نے عزیزوں میں نے بزرگو یہ من تائم کیا یہ میں آواز شباتان کہ سوئی تھا من یاد رب جو بیان فرمانا افا حسبتم انما خلقناكم عبثا کیا توشوا گمان کرن کیا توشوا گمان کرن اس کے خداوند کریم یوں ہی پود یوں ہی شن خدا پود کرن خدا جو ما خلقت جن والانس الا ليعبدون میں کہ تخلیق جن انسان پن عبادت خدا پن ویس باقی مخلوق شا تو ایدہ شخیما شا تکیز خدای سنجیب کری بری من کارخانہ قدرت اسمز خدای سنجیب کارخانہ قدرت اسمز شنو کون چیز ابس یعنی بیکار چرا بیان فرماما کنتری بسی بائی منز اردوی مصر اکوس من بیدی مثال کی ایدہ سنو بکرہ پلیو تو ایدہ اسپانی مشاہدہ ایدہ قرآن پرنو ایدہ سو پنن بچن قرآن تعلیم دیوان ویلسو صحیح تربیت دیوان ویلسو تو پان پرن ویلسو تکیز حضور علیہ السلام فرمو خیرکو من تعلم القرآن وعلمه قائمہ چو سوئی بیتر یوس قرآن پیرت بیان پرنائی قرآن پیرت بیان پرنائی تاکمز دے بیوتو ان رجیو ہیت اے اس کے چپور مطمع پرنائیم بیا تنکی تنک شرح پیو ہم حدیث ام پسرین کرام لکھ اس مول پنس بچس درس دخ سوئی انت پرنوی قرآن انت پرنوی نکاز ہیز ریسپانسیبل سوچ ریسپانسیبل سوچ پدا تیمی چا پدا جواب کلنی تیمی چا پدا تیمی سکرن پدا خدا
تکیاز یہ نہیں اس قران اس تربیت یہ ہے بن پڑھنا نماز گزار یہ ہے بلی اور یہ نہیں اس یہ ونی چاہو تو حج بلو دس یہ پانا اس نماز گزار پانا اس پنچول نماز یہ ونی چھ مستی یہ ونی کوئی تے یہ ونی گھر واج دی تکیاز یہ ذمہ دار امس لگ حساب امس خدا دم یا ایوہ الذین آمنوا قوا انفسکم اہل ایمان بچایو پنن پان و اہلیکم نارا یہ کہتے ہیں پنی یزوانی خدا جنم و اہلیکم نارا بے بچاؤ پنن اہل عیال جہنم کی نار نش کمی نار نش یتمنز کنی آسن ایندن کنی آسن چینی چینیو بند دزم کنی اس لیے امس جواب طلبی امس شہ جواب طلبی ایحسب الانسان ان یترک سدن تشما یہ گمان کرن کہ بیکار یہ اس تراو نتی پتا یو ہی اس تراو یو ہی یل اچھا بنامی خدا من کریم کہانی دس نی سوچن مخلوق اندر انسان و برائیت کہ کیسے ہے دو سنت موسی الا نبی علیہ الصلوۃ والسلام خسان کوہی کوہی تورس جواب اس جواب دینا پچھن صبح اللہ کا رشکہ تھی بچن بکار اس نے سب وہ دیس بکار کیا کہ بخاری و خدیش اس اگلے کے نا سبحان اللہ ہم سے خضر لگائی جنت اس میں اقصائی دار ان خدا بھی نکلی بھی کیا یہ تو یہ ہوتے کیا ستت نہیں کیا بھائی بھی کس حدیث سنا چھو ستت نہیں کیا اس نام رہا مانا سنا وہ چھو سبحان اللہ کا رہے تو دے جواب دے اج جواب اس چھو زوی بہن چھو بیتے بہن چھو دم چھ یل تراو نا یہ بڑس گھنٹس یا پندرہ منٹن یا وہ منٹن یا دونس گھنٹس آئے اس مسجد میں یہ گھس نہ اللہ تعالیٰ بچے نے زائل گھسن زائل گھسن یہ کسی اس کموئی نیرن کیا اس لئے اون زن کھلے ہوئی دست زن کے تراز سہندر کرنے آئے خدا سنس گھر سندر اللہ تعالیٰ بچے نے اگر یہ کدر آئے اس بھات لئی تیر کوئی ٹائم بات امسوس خدا کلام کرن پردن اندر کوئی امسوس پیان بوشن کرن اتر ماری وغیرہ پور تیاری کرن پہاڑ کس دام مسیح تر اس پیان فرمان کرن یہ تس کوشت پرن یعنی نالے مبارک فرمان کرن یا یہ شان تیوش سو عرض کرن بار بار اس کے بس محمد عربی سے بدا ایس دو خدا ان کن تم خیر امت اخرجت للناس تعمرون بالمعروف و تنہانا علی المنکر ہے کاش نبی علیہ الصلوۃ والسلام تمام امت و مذکر نے بہترین امت آتا کہ کیا ہے تجھو تمام پیغمبر پیغمبر و مذکر تمام مخلوق مذکر بہتر پیغمبر ہے چکے رہے تو امت کی بہتر اس من خدا ہے ان سے پاک تجھو بہتر وہ چکا ہے اس بندش کرنے کی کوشش حضور علیہ الصلوۃ والسلام یہ کھول نہیں ہو لے جبریل در اس سے نکارون نالے جبر کیا جاز جبریل اندر خدا اس کیا جاز خدای اندر من حیات کروی ارشسا بود ساس بایت اللہ چمید بایی بیاران نالین مبارکن ترہو اس بوس پایل گھر چن کٹ ایمی چن کٹ نیبر مانو چو موسیٰ اس چیوان آڈا پاہر کس دام نتر اکر سے نیبر کیا جی مقدس ستوان یہ مقدس پہاڑی کوہی تو ادن خدای خود زائی گرس نہیں ہے نا امیس بینی اسرائیلی کے دمونا ہنجاروں پر لوگ حجر ہر درمی دوس ہے ایس دین ایس کے مانو ہی چاہتے خدا اس کلام کرا دکھا ایس کی سرائیت اس مشو ایس کے شمشو عد مانو اچھا تو چون خدا خیر منسا جینا پر چھلک چھلکت لگا اس گاڑا اپادیت کشوی بوزنک پادیت اکی زستر آوات کوہی دور اس خدا مندی کریم نور اندر آخ زوچ یم گئے بے ہو حیات وار بازی دخوا ولی وار موسیٰ صاحب حیات موسیٰ صاحب رضی اللہ تعالی عنہ حیات لیکن پاترین بے آئی خدا مندی کریم کری بے ایمان زندہ پاتر دون دون تکی آج آخ پہاڑ اس خدا زندہ نوری زوچ میں جمع چا سال دخوا آج دیس نمو بیا حرمتی دا سی بات بینی آگا سارم سارم چی نا سارم آگا سارم دبن یہ گیس نیون جسم کس کنی تاک تان است کیا یہ نوری الہی سوی بینی آگا یہ گیس نمو بیا حرمتی دا سی سارم چی دیلو لگے دے بینی برحال موسیٰ علیہ السلام یعنی خود آج مجھ خسان سلی بکر اس موشوی
تفسیر نعیم پہ یا روح بیان ات وچ ہے پکنا مطلب یہ ساسن مز پکنا خدا صلی اللہ علیہ وسلم خدا عجیب سوال کر بار بار زیادہ پس پس برحال امیر وش ام خدا کر خدا گوڑ ون تم کلام کرو پہ گوڑ ون تمہیں مے وش وت کھسان ریا خدا وسلام خبردار کال برو تاز قرآن سبح للہ ما فی السماوات والارض یہ کیسا زمین تو آسمان مز سران کلام سران تصبیح ذات حضرت اے موسا ون کال برو مے دان اے خدا صاحب یہ موسا کت کو بنو اے موسا اے خدا یہ موسا کت کو بنو اس لیے اے موسا صاحب کار خانے قدرت مزن کہین چیز ابس یعنی بےکار تو بہرحال یحسب وانشن يفرز بس بدا الاختطام أن يحسب الإنسان أن يدرك يقول آمنا وهم لا يفتنون اي تاج نبي عليه الصلاة والسلام سورة عبكم بكبزو اي تاج نبي عليه الصلاة والسلام يمن بان الأمت يلوال هز كيا توشوا قمان كرا عسترائي خدا يوهي يل يتسي بيحت اسمانو اسمانو أن يأم ان یدرک یقول آمنا اسمانو اسازون ایمان وهم لا یفتنون یتسی پیخ یترائی اس خدا نئی تاج نبی علیہ السلام و سلام ایمان دف وفادار محمد رسول اللہ تایی پرسش کرن ایمان پتا اسو گرن کوئی سوال محشر کس میدان اسمد آگو آرمی برزخ اسمد یہ انسان جو ایمان نے لیرہ ہے اس کے کرائی چھو چھلان چھلان کافن والا جناز پران کرانچس دفن قبرستان اسمد اتھی ترے سوال اتھ بازو ون پانچ بازو ون ترے بازو ون اخ لیکن بخاری مجھے ترے بخاری مجھے اکوی ہو ہم چھو باقی سکمانچن کتاب بخاری مجھے ہو ہم سوال کنت ما کنت تقول فی حق ہر زلجو اے مرد کاتا یو ایمان والا وانسا ایم شخص اس متعلق کیا اصول گمان کرا یعنی امسی حاون محمد رسول اللہ بخاری مجھے یو ہم سوال ہم زچ ما دینو کا من ربو کا چون خدا کسوس چون دین کا تیم چو باقی کتاب ہوں بخاری بخاری یک زیاد زور جواد دین اے بخاری اس من چاہ بخاری اس من چی یو ہیم سوال ما کن تو تقولو فی حق حاضر ہے جو وان سین اس میں اس نند بوئن اس متعلق کیا ہو سب سو دلی آتن در وانا اور اینی نند بوئن فرمون فرمون اول ما یحاسب فی الصلاة ایتی نیریت اللہ تعالیٰ کریم تمام اروہن کامیاب مسلمان اروہ سانن چتن اجدادن سانن والدین سانن آبا اجدادن دین اختار قبرین قبری مزکر میں کامیابی آتا مدر باشر کس مادان از مربا کو پا دل پرچ لگی اگزام لگی وهم لا يفتنون یو ہی جاون نش خدا دبا پا لگی اگزام دل پرچ پرچ ساش گوٹ میو کوسچن اول ما یحاسبو فی الصلاة روز معاشر جان گداز بول اولین پرسش نماز بول نماز پرخ شمحز شیخ الامن دل نماز پرخ شمحز زودخ لطخ پاپو نش اورین نار اس کے حضور فرمو بخاری اسمان اے ابو ذر موسم خزان اوش چلا ہے وندک موسم ہر دک موسم ہم نشک پان پیوان اے ابو ذر ورسا درائی باد کی ہوکس کنس دچک دنن دون شاخن اے ابو ذر وسا حضور یہ ہا شکرا اے ابو ذر یت کے یہ دھنی سروت یت کنس پان پیو وسیت یت ہے کہ پیے نماز او پانچم نماز او سن اس نماز گزارن یہ گونا ہوس اللہ تعالی دین ہر کو امین حق اس پر عمل کرنا امین پروردگار عالمین اج بنا نماز گزار اج بنا عبادت گزار اج بنا فرما بردار وفادار محمد رسول اللہ پروردگار عالمین اس غفلت نمر چربا یہ کر دور
یسیس نفسونی خایشاتن پاتچلیگ می بزنس نفسیت نفسونی گایدی چگو مصبر مدی گای آدمی نایی کردی ربا تا سانت سلا هاو نماز نود بهار هاو قرآن بهار هاو اسلام بهار یه در چو هفت رو بیم حدی مسجد پایمس حسن را یه بیم سانی همشیران انتقال کرد تونی نیت کلمات نماز پاتر بیم چی میردی پانس اتر بیم عزیزم روت رو پیم چی گرد تونی کلم چلا حدی مسجد پانس اتر بیم تیمیس تی دعا انشاءاللہ بیم چی کاش شکت آخر رو پای سوزمت ایک عزیزم تیمیس تی دعا یه جنون ناو دنیو مانون کیا بیم چی پانس ات سوزمت زهد سوزمت بیتی نبت زهد بیتون حق برحال پروردگار عالمین اسم رو پروردگار رحمانا یهدی کر قبول یا اللہ نیاز کر قبول یا اللہ یمو مقصد و دیمان چ ربا تیمان انجام یا اللہ خیرس کر قبول یا اللہ رترس کر قبول یا اللہ پنس رحمت کر قبول یا اللہ بالخصوص اسیت سوی نبی سین شفا تس کر قبول یا اللہ ربا بیش بازو امت سوال دعا شفای بی خدر ربا بیمارن بخش شفا خریزن بخش شفا ربا جان تندرست کر خطا پروردگار عالمین معاف کر خطا و ما علینا الا البلاغ